अस्सलाम वालेकुम। अराउंड द फैक्ट में एक बार फिर से खुश आमदीद। मुझे कहते हैं इरफान। कल रात फवाद चौधरी ने बीबीसी को इंटरव्यू दिया और बीबीसी में इंटरव्यू किसने लिया? स्टीफन सैकर ने। स्टीफन सैकर वही सहाफ़ी हैं जिन्होंने इसहाक डार का इंटरव्यू लिया था और वो उसी तरह से इसहाक डार को एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन आगे आ गया फवाद चौधरी। वो एक्सपेक्ट कुछ और कर रहे थे लेकिन उनको फेस करना पड़ा कुछ और। कुछ दिन पहले कुछ न्यूज़ को जहन में रखें। फवाद चौधरी का बीबीसी पे जो इंटरव्यू था स्टीफन सैकर के साथ, इसको सुनते हुए इसका मुकम्मल उर्दू खुलासा मैं इसमें पेश करूंगा। जो ज़रूरी सवालात हैं वो ज़रूर मैं सारे के सारे पेश करूंगा और बताऊंगा कि फवाद चौधरी ने क्या कहा और इंटरव्यूअर्स हैं उन्होंने क्या पूछा। तो ये सारी बातें इंडियन चैनल्स को मुकम्मल बैन कर दिया। अगर आप 2 दिन पहले सिर्फ न्यूज़ देखें तो तमाम इंडियन चैनल जो हैं वो बैन हो चुके हैं। इस न्यूज़ को मद्देनज़र ज़रूर रखिएगा ताकि चीज़ों को समझने में आसानी हो। बीबीसी एक ज्यूज़ को सपोर्ट करने वाला, इसराइल को सपोर्ट करने वाला एक इदारा है, ये मैं साबित कर सकता हूं। और ये समझना भी आपके लिए ज़रूरी है कि इस इंटरव्यू का उस इंटरव्यू के साथ क्या ताल्लुक है। शाह महमूद कुरैशी जिन्होंने बीबीसी के ऊपर इंटरव्यू दिया और वो खातून सहाफ़ी जब उनसे शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि आपके जो इसराइल है उसके कनेक्शंस हैं मीडिया के अंदर, तो उस खातून सहाफ़ी ने कहा कि इसको एक्सप्लेन करें। तो शाह महमूद कुरैशी ने एक टर्म यूज़ की जो कि बड़ी वायरल हुई, दैट वाज डीप पॉकेट्स, कि ये पैसा लगाते हैं, यानी ये लिफाफा सहाफ़ी हैं। तो उस खातून सहाफ़ी ने इसका कनेक्शन देखिए कहाँ जोड़ा। उसने कहा कि मैं आपके इन रिमार्क्स को एंटी सेमेटिक रिमार्क्स के तौर पे ले रही हूं। एंटी सेमेटिक मतलब एंटी ज्यूज। अब मुझे ये बताएं कि ज्यूज का इसके साथ क्या ताल्लुक है। अगर वो कहते हैं कि ये इसराइल लिफाफा सहाफ़ी मतलब लिफाफा सहाफ़ियों को सपोर्ट करते हैं तो इसका ज्यूज के साथ कैसे कनेक्शन है? ये तो ऐसी बात हुई, एक बंदा, एक लतीफ़ा सुन लें साथ ही साथ, एक बंदा नारे लगा रहा था वज़ीर आज़म चोर है, वज़ीर आज़म चोर है, तो उसे पुलिस पकड़ के लेगी। पुलिस ने जब उसकी खूब आओ भगत की, मुरम्मत की, तो वो कहता है जी मैं तो पड़ोसी मुल्क के बारे में बात कर रहा था कि पड़ोसी मुल्क का वज़ीर आज़म चोर है। तो पुलिस कहती है कि हमें बेवकूफ़ समझा हुआ है, हम नहीं जानते कि कौन सा वज़ीर आज़म चोर है। तो बिल्कुल सेम यही उसके साथ हुआ। अब आते हैं उस इंटरव्यू की तरफ जो कि फवाद चौधरी ने बीबीसी को दिया, उस पर बात करते हैं। इंटरव्यू शुरू हुआ, आज़ाद मीडिया से बात शुरू हुई। मिसिंग पर्सनस, आज़ाद मीडिया के जो जर्नलिस्ट हैं वो सेफ नहीं है, इनसे बात शुरू हुई। और जब फवाद चौधरी ने हर बात का इतना मुकम्मल जवाब दिया, इतना परफेक्ट जवाब दिया कि स्टीफन सैकर जो हैं, जो कि जाने जाते हैं बदतमीज़ी के मामले में और बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस करने के बारे में, उनको खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे के मस्दाक उनको यहाँ पे आके मुंह छुपाना पड़ा कि आपके यहाँ लोगों की वैक्सीनेशन पूरी नहीं हुई है। तो आप देखिए कि बात उन्होंने कहाँ से शुरू की और कहाँ पे आके ख़त्म की। अच्छा जी, अब आते हैं इंटरव्यू की तरफ। पहला सवाल स्टीफन सैकर ने ये किया कि क्या ये एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की पहली जिम्मेदारी नहीं कि वो अपने लोगों की हिफाजत करे, जर्नलिस्ट की हिफाजत करे और फ्रीडम ऑफ स्पीच को तहफ़्फ़ुज़ दे और आज़ाद सहाफ़त का तहफ़्फ़ुज़ करे। फवाद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान में फ्रीएस्ट मीडिया है और आर्टिकल 90 के तहत इनको मुकम्मल आज़ादी हासिल है। स्टीफन सैकर ने हस्बे मामूल, हस्बे आदत टोकते हुए कहा कि लेकिन मसला ये है कि हर बढ़ते दिन के साथ सहाफ़ियों पर हमलों में इजाफा हुआ है। तो फवाद चौधरी ने कहा कि ऐसा हरगिज़ नहीं है। हमारे यहाँ इंटरनेशनल चैनल 43 इंटरनेशनल चैनल्स हैं जिनमें बीबीसी भी मौजूद है, 258 FM चैनल्स हैं, 1569 प्रिंट पब्लिकेशंस हैं, इसके अलावा 100 से ज़्यादा हमारे अपने चैनल्स हैं। अच्छा, इसमें स्टीफन सैकर जो हैं वो कहते हैं कि इस मामले को 24 आवर से ज़्यादा हो गए हैं लेकिन इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हुई है। सेकेंडली, आपके इस 1-2 महीने के अंदर अबसार आलम का उन्होंने जिक्र किया कि अबसार आलम पे भी हमला हुआ, तो अबसार आलम के सिलसिले में क्या किया गया। और फवाद चौधरी कहते हैं कि इस तरह के वाक़यात सारी दुनिया के बहुत से ममालिक में होते रहते हैं। तो यहाँ पे स्टीफन सैकर ने हस्बे आदत उनको कट करते हुए कहा कि नहीं, नॉट इन मैनी कंट्रीज़, बहुत से ममालिक में ये वाक़यात नहीं होते हैं, पाकिस्तान उनसे कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है। स्टीफन सैकर, फवाद ने तो जो जवाब दिया वो दिया, लेकिन ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये वीडियो में आपको नज़र आ रहा है कि इसमें आपके जो रूहानी बाप हैं इसराइल की फ़ौज, वो क्या कर रही है। क्या वो इस फ़लस्तीनी सहाफ़ी को घसीट के नहीं लेके जा रही
اور اس پہ بدترین تشدد نہیں کیا جائے گا, اور یہ نہیں کیا جائے گا کہ اس صحافی کی زبان بند کریں گے صرف اس لیے کہ اس نے اسرائیلی آرمی کے فلسطینیوں پر مظالم دکھائے تھے. اس صحافی کا صرف اور صرف یہ جرم تھا. تو فواد چودھری نے اس کا جواب دیا کہ ٹیررسٹ یہ جو خطرناک ہے, ملک پاکستان خطرناک ہے صحافیوں کے لیے. آپ نے کہا تو پاکستان تو سب کے لیے خطرناک تھا, کیونکہ پاکستان میں ٹیررزم بہت زیادہ تھا, ہم نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی ہے, تو ٹیررسٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اٹیک کرتے ہیں. انہوں نے ہماری سابقہ جو وزیر اعظم ہیں ان کو بھی شہید کیا, تو پاکستان تو اس. لیکن یہاں پہ ایک بار پھر سے ٹوکتے ہوئے اسٹیفن سیکر کا کہنا تھا لیکن ان جرنلسٹ کو ٹیررسٹ نے اغوا نہیں کیا, ان جرنلسٹ کو ٹیررسٹ نے اٹیک نہیں کیا, یہ تو آئی ایس آئی کے لوگ تھے. تو فواد چودھری نے اس کے اوپر کہا کہ جب سے عمران خان کی حکومت آئی ہے صحافیوں میں حملوں میں کمی آئی ہے. تو اس کے علاوہ فواد چودھری نے ایک بڑا اہم نقطہ یہاں پہ اٹھایا کہ ان دونوں کیسز میں جن کا آپ نے ذکر کیا ہے ان میں تو ابھی تک تفتیش ہی مکمل نہیں ہوئی ہے, یہ تو ابھی تک انویسٹیگیٹ ہو رہے ہیں. آپ نے ادارے کا نام لے لیا, آپ نے یہ بتا دیا کہ یہ آئی ایس سی کے لوگ ہیں, تو اگر آپ کسی ادارہ کا نام لیں گے تو آپ ثبوت پیش کرنے کے پابند ہوں گے. بغیر ثبوت پیش کیے آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آئی ایس سی کے لوگ تھے یا کون لوگ تھے؟ اسٹیفن سیکر نے فواد چودھری کی اس بات کا جواب دینے کی بجائے فواد چودھری کی بات کو گھما کر ایک بار پھر سے لے گئے طلعت حسین کی طرف, کہ طلعت حسین نے یہ کہا ہے کہ جب میرے جو پروگرام ہیں ان کو کٹ کیا جاتا ہے, ان کو سینسر کیا جاتا ہے, اس وجہ سے مجھے جیو نیوز جو ہے اس سے نکالا گیا ہے. تو جو اسٹیفن سیکر ہیں انہوں نے کہا جی کہ طلعت حسین کو جیو نیوز سے اس لیے نکالا گیا کہ ان کے پروگرام سینسر کیے جاتے تھے. تو فواد چودھری نے کہا کہ میں طلعت کو صحافی ہی نہیں مانتا, وہ صحافی نہیں ہے. اور دوسری بات, اس کو کیوں نکالا گیا ہے, آپ دیکھیں کہ پاکستان میں 43 انٹرنیشنل چینلز ہیں, بے شمار دوسرے چینلز ہیں, تو دوسرے کسی جو صحافی ہیں ان کے ساتھ ایسا سلوک نہیں ہوا. لیکن یہ طلعت حسین جو ہیں یہ بیسیکلی ریٹنگ کم ہونے کی وجہ سے ان کو نکالا گیا ہے. ان کی ریٹنگ کم ہوئی ہے, اور ہر ادارے کو, ہر جو چینل ہے اس کو اپنے جو لوگ ہیں ان کی ریٹنگ چاہیے. اگر ان کی ریٹنگ نہیں ہے تو وہ اس کو نکال دیں گے, اس کی جگہ پہ کوئی اور لے آئیں گے. اسٹیفن سیکر کو فواد چودھری نے ایک اور چیز بھی بولی کہ پاکستان میں جو میڈیا ہے وہ فرسٹ ورلڈ, آپ کی فرسٹ ورلڈ سے زیادہ آزاد میڈیا ہے. اسٹیفن سیکر کے پاس فواد چودھری کی اس بات کا کوئی جواب نہیں تھا. بغلیں جھانکتے ہوئے انہوں نے اگلا سوال کیا, اور انتہائی بیوقوفانہ سوال کیا. وہ کہتے ہیں کہ بی بی سی نے آج نیوز کو, بی بی سی اردو کی بات کر رہا ہوں, بی بی سی اردو نے آج نیوز کو آفر کی کہ 30 منٹس کا اردو نیوز کا جو ٹائم ہے وہ آپ ہمیں دیں, لیکن پاکستان نے اس پہ انکار کر دیا. فواد نے اس پہ ایسا زبردست جواب دیا کہ اسٹیفن سیکر جو ہیں ان کے پاس بغلیں جھانکنے کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں بچا. فواد کہتا ہے کہ بی بی سی ورلڈ جو آپ کا چینل ہے پاکستان میں دیکھا جانے والا سب سے زیادہ چینل ہے, تو ہم بی بی سی اردو کو کسی اور مسئلے کی وجہ سے, کسی اور جو وہ ہمارے رولز کو فالو نہیں کر رہے تھے ان کی وجہ سے ہم نے انکار کیا. تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر ہم نے اس کو سینسر کرنا ہوتا یا اس پہ پابندیاں لگانی ہوتی تو ہم بی بی سی ورلڈ کیوں چلاتے؟ اچھا, جب اسٹیفن سیکر کے پاس فواد کی کسی بات کا کوئی جواب نہ بن پڑا تو اس نے پینترا بدلتے ہوئے ایک انتہائی گھٹیا قسم کا سوال کیا. وہ کہتا ہے کہ میرے کسی سوال کا, صحافیوں پر حملے کا جواب, سینسرشپ کا جواب, آپ کے پاس کوئی پاور اور کنٹرول نہیں ہے. اصل کنٹرول ڈیپ اسٹیٹ کے پاس ہے جو کہ بہت زیادہ سپیریئر ہے. تو اسٹیفن صاحب, یہ جو آپ نے ڈیپ اسٹیٹ والی بات کی ہے, تو ڈیپ اسٹیٹ والی بات کر کے آپ ڈیپ پاکٹس والی بات کا بدلہ ہرگز نہیں لے سکتے. لیکن فواد چودھری کا جواب جو ہے وہ ضرور سنیے, اور مکمل انٹرویو اس کا لنک میں نے دیا ہوا ہے, وہ آپ ضرور سنیے گا تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ فواد چودھری نے کیسے اس کو ٹیکل کیا, کس طرح سے اس کے سوالوں کے زبردست جواب دیے. اور فواد کا اس بات پہ اس نے یہ جواب دیا کہ میں دنیا کے 5ویں بڑے ملک کو, 5ویں بڑی نیشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. سیکنڈ, میں دنیا کی 7ویں نیوکلیئر جو پاور ہے اس کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. میں یہاں پہ مکمل اتھارٹی کے ساتھ بیٹھا ہوں. پاکستان میں جو کچھ بھی اس سے ریلیٹڈ ہوتا ہے اس سب کا میں خود ذمہ دار ہوں, میں خود اس کو دیکھتا ہوں, اور مجھے کسی سے ڈکٹیشن نہیں لینا پڑتی. اچھا جی, یہاں سے جمپ لگاتے ہوئے اسٹیفن جو ہیں وہ شکایت کرنے لگ گئے کہ یوٹیوب اور گوگل وغیرہ کے بارے میں شکایت کرنے لگے کہ ان کو آزادی حاصل نہیں ہے اور ان کو وہ پاکستان میں بزنس نہیں کر سکتے.
تو فواد چودھری نے کہا کہ کیا آپ اسپیسیفکلی بتائیں گے کہ کیا کون سی بات آپ کر رہے ہیں تاکہ میں ایگزیکٹ اسی کے مطابق جواب دوں. تو آپ دیکھیے کہ اس کو کیا اعتراضات ہیں. اس کا کہنا تھا کہ اسلام کے خلاف، اس نے یہ اسٹیفن سیکر کا کہنا ہے کہ اسلام کے خلاف کچھ چیزیں جو کہ ہم فریڈم آف اسپیچ کے نام پہ گوگل اور یوٹیوب نہیں دکھا سکتا، ٹیررزم کو پروموٹ کرنے کے حوالے سے کچھ ویڈیوز ہیں جو کہ نہیں دکھائی جا سکتی، ہیٹ سپیچ جو ہے وہ نہیں دکھائی جا سکتی. تو فواد چودھری نے اس کو آڑے ہاتھوں لیا اور کہا کہ کیا دنیا کے کسی ملک میں اس طرح کی چیزیں دکھائی جاتی ہیں، اس طرح کی چیزیں الاؤڈ ہیں، اس طرح کی چیزیں الاؤڈ ہونی چاہیے؟ ہم تو یوٹیوب اور گوگل کو ہم تو ویلکم کرتے ہیں، ہم تو ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان آئیں، پاکستان آ کے بزنس کریں. اسٹیفن سیکر نے اس معاملے کو بھی یہیں پہ چھوڑا اور ایک اور طرف چلے گئے. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو ایک اینالسٹ ہیں فرزانہ شیخ، ان کا انہوں نے نام لیا. فرزانہ شیخ کے بارے میں پھر بتاؤں گا آپ کو. فرزانہ شیخ کے ریفرنس دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لوگ عمران خان کی حکومت کے بارے میں کہتے ہیں، ان کی موازنہ پچھلی حکومتوں سے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پچھلی حکومتیں پھر بھی مزاحمت کرتی تھیں لیکن عمران خان وہی کرتے ہیں جو ان سے کہا جاتا ہے. تو دس از دی پرسیپشن اباؤٹ عمران خان ان سائڈ دی کنٹری اینڈ آؤٹ سائڈ دی کنٹری. اس کے بارے میں فواد کا یہ کہنا تھا. اس کا رپلائی انہوں نے کہا یہ دیا کہ یہ پرسیپشن انڈین تھنک ٹینک کی تو ہو سکتی ہے لیکن پاکستان میں عمران خان پاپولر ترین وزیر اعظم ہیں، انہوں نے 200 ملین سے زیادہ ووٹس لیے ہیں. تو عمران خان جو ہے ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کے پرائم منسٹر ہیں. ہی ٹیکس دی ڈیسیژن اینڈ کیبنٹ ٹیکس دی ڈیسیژن. اور ہمارے ان اداروں کے ساتھ جن کو تم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہو بہت اچھے تعلقات ہیں، ہم مل کے کام کرتے ہیں لیکن فیصلہ سازی کا اختیار عمران خان کو ہے. اچھا، اسٹیفن یہاں بھی نہیں رکے. اسٹیفن نے ایک اور سوال کیا کہ عمران خان نے مسنگ پرسنز کے بارے میں کوئی قانون نہیں بنایا. تو اس میں انہوں نے آئی ایس آئی اور آرمی کو تھوڑا سا گیدنے کی کوشش کی لیکن فواد کا کہنا تھا، فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان کی آرمی، آئی ایس آئی اور ادارے ہیومن رائٹس کی ایسے ہی عزت کرتے ہیں جیسے دنیا کا کوئی اور ملک. اسٹیفن نے یہاں پہ بات کو کاٹتے ہوئے کہا کہ لیکن یہ جو سویلائزڈ آرمی ہے پاکستان میں 2020 کے 8 مہینوں، مطلب یہ 2020 کے پہلے 8 مہینوں کی بات کر رہے ہیں، اس میں 139 پیپلز جو ہیں بلوچستان سے مسنگ تھے. فواد چودھری کا جواب سنیے اور یہ بالکل حقیقت پہ بات مبنی ہے. فواد نے کہا کہ یہ لوگ جو مسنگ پرسنز ہیں ان میں موسٹلی جو ہیں افغانستان چلے جاتے ہیں، ٹرائبل ایریاز میں چلے جاتے ہیں، وہاں سے یہ کارروائیاں کرتے ہیں، ٹیررزم کرتے ہیں. تو جب یہ مسنگ پرسن جب یہ مر کے واپس آتے ہیں، جب ان کی کہیں پر ڈیتھ ہو جاتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ مسنگ پرسن جو ہیں یہ کون تھے. بل پاس ہو چکا ہے اور اب یہ کیبنٹ نے بل پاس کر دیا ہے. اب یہ کیبنٹ میں جائے گا، اب یہ پارلیمنٹ میں جائے گا، وہاں پہ اس کے اوپر بحث ہوگی اور اس کی منظوری ہو جائے گی. اور ان حالات کو بھی مد نظر رکھیں جن سے پاکستان گزرا ہے. ہم نے بدترین جنگ کا سامنا کیا ہے ٹیررزم کے اگینسٹ، اور جس قسم کی دہشت گردی کا سامنا پاکستان کو تھا بہت کم ممالک کو ایسی دہشت گردی کا سامنا ہوا ہے. ہمارے 70,000 سے زیادہ لوگوں نے جانیں دی ہیں اس دہشت گردی کے خلاف. اچھا، اسٹیفن یہاں پہ نہیں ٹھہرے، انہوں نے بات کو ایک بار پھر سے گھماتے ہوئے کہا کہ میرے پاس آپ کہہ رہے تھے کہ آپ کی گورنمنٹ جو ہے پاپولر ترین گورنمنٹ ہے لیکن میرے سامنے گیلپ سروے ہے. گیلپ سروے کے اوپر پھر بات کروں گا کہ اس کی اتھینٹسٹی کیا ہے. میرے سامنے گیلپ سروے ہے اور اس میں 41% لوگ جو ہیں عمران خان کو درست نہیں سمجھ رہے لیکن 39% اس کو درست سمجھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. لیکن فواد چودھری نے بتایا کہ ہمارا جو گروتھ ریٹ ہے 3.9% ہے. اس پہ اسٹیفن نے ایک بار پھر سے ٹوکتے ہوئے کہا، اور ٹوک کے جب بھی وہ بات کرتے ہیں ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا. انہوں نے کہا کہ جو انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 1.9% ہے اور انفلیشن جو ہے وہ 11% ہو گئی ہے، دس اینڈ دیٹ. لیکن انہوں نے کہیں بھی یہ ذکر نہیں کیا کہ کووڈ کی وجہ سے پوری دنیا کے معاشی حالات جو ہیں وہ اس طرح کے ان کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جب ان سے کچھ نہ بن سکا، جب ان سے کوئی بات نہ بن سکی تو انہوں نے یہ کہہ کر جان چھڑوانے کی کوشش کی. لیکن فواد کب جان چھوڑتا ہے؟ انہوں نے کہا کہ آپ کا کام گورنمنٹ کی کارکردگی کو مثبت دکھانا ہے جس کے آپ کو پیسے ملتے ہیں. آپ اس کی ذہنیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں. اچھا، یہاں بھی نہیں ٹھہرے. فواد نے اس کے اوپر بڑا زبردست جواب دیا لیکن بات لمبی ہو جائے گی. اب یہاں بھی نہیں ٹھہرے، اس بات کے اوپر بھی انہوں نے کوئی رپلائی نہیں دیا اور ایک اور طرف چلے گئے. انہوں نے کہا کہ
पाकिस्तान की सिर्फ 1% आबादी को वैक्सीन लग सकी है अभी तक, जबकि पड़ोसी मुल्क में 5% से ज़्यादा लग चुकी है, 11% से ज़्यादा लग चुकी है। यूके में 60% से ज़्यादा आबादी को वैक्सीन लग चुकी है। लेकिन स्टीफन केलर ज़रा यहाँ पे ठहर जाओ, यहाँ पे तुम्हें रुकना पड़ेगा। यहाँ पे तुमने ये हवाला क्यों नहीं दिया कि इंडिया ने जो आलमी SOPs हैं, जो पैरामीटर्स हैं, उनकी धज्जियाँ उड़ाते हुए कुंभ के मेले का एहतमाम किया। कुंभ का मेला, जबकि पूरी दुनिया में वायरस फैल रहा है, जबकि पूरी दुनिया में कोरोना फैल रहा है, तो कुंभ का मेला जो है वो इंडियन को आ गया और इंडिया ने उस मेले में 5 करोड़ से ज्यादा हिंदुओं ने शिरकत की और वो 5 करोड़ हिंदू 5 करोड़ कैरियर बन के पूरे मुल्क में फैल गए और पूरे मुल्क में जो उन्होंने कोरोना से पूरे मुल्क में तबाहियां आई वो आपके सामने है। आपको ये वाली बात क्यों नहीं याद आई? इंडिया में जो इलाज किया गया, तो इंडिया में गाय के गोबर से इलाज होता रहा, इंडिया में SOPs का बिल्कुल ख्याल नहीं रखा गया। इंडिया में क्या हालात हुए, कभी उस पर भी आप कलम उठानी चाहिए कभी तुम्हें, लेकिन तुम नहीं उठाओगे क्योंकि तुम बददियानत सहाफ़ी हो, तुम एक लिफाफा सहाफ़ी हो। अच्छा, फवाद चौधरी ने इसका जवाब दिया कि UNO के जनरल असेंबली के जो सदर हैं उन्होंने पाकिस्तान के बारे में क्या रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि दुनिया को पाकिस्तान से सीखना चाहिए। जो स्मार्ट लॉकडाउन पाकिस्तान में होता रहा है, जिस तरह की पॉलिसीज पाकिस्तान ने अडॉप्ट की हैं, तो पाकिस्तान में आप देखें कि पूरी दुनिया में तबाही हो रही है, लेकिन पाकिस्तान में अलग फजल से बड़े ज़बरदस्त हालात हैं और कोविड के हवाले से हम एक आइडियल तरीन मुल्क हैं जहाँ पे कोविड बिल्कुल नहीं फैला। अगर फैला भी है तो उसको स्मार्ट लॉकडाउन से और दूसरी चीज़ों से कवर किया गया है, SOPs का ख्याल रखा गया है। इंडिया की तरह नहीं है कि इंडिया में क्या हालात हुए। स्टीफन ने एक बार फिर उनको रोकने की कोशिश की, टोकने की कोशिश की, तो फवाद ने कहा कि ये मेरी स्टेटमेंट नहीं है, ये तो UNO के जनरल असेंबली के जो सदर हैं वो कह रहे हैं, मेरे तो ये अल्फाज ही नहीं है। स्टीफन ने एक बार फिर समीन सदीकी, फॉर्मर डायरेक्टर WHO का हवाला देते हुए कहा कि अगर हमसाया मुल्क जैसे हालात पाकिस्तान में होते तो हमारा सिस्टम इसको हैंडल नहीं कर पाता। तो अगेन मेरा वही जवाब है कि हमसाया मुल्क के हालात जो हैं पाकिस्तान में कैसे पैदा होते, क्योंकि पाकिस्तान तो SOPs को फॉलो कर रहे हैं। पाकिस्तान इज ए सक्सेस स्टोरी। पाकिस्तान में जो मॉर्टेलिटी रेट है जस्ट 2.2% है और पाकिस्तान में अभी तक देखिए आप तकरीबन 20,000 के लगभग शायद लोग जो हैं उनकी डेथ्स हुई हैं कोविड की वजह से, जबकि पूरी दुनिया में इंडिया में अनऑफिशियल राय से तकरीबन 30,000 के करीब लोग जो हैं वो डेली उनकी डेथ्स हो रही हैं। तो आप ये बातें बिल्कुल भी मद्देनजर नहीं रखते, लेकिन आपने सिर्फ एक वतीरा बनाया हुआ है पाकिस्तान को कहीं भी लेट डाउन करने का। तो आपका जो ये ख्वाब है, ये हमारे जो जाननिसार हैं, जो हमारे शेर दिल लोग हैं, जो हमारे शेर दिल वज़ीर हैं, फवाद चौधरी है, शाह महमूद कुरैशी है, ये बिल्कुल भी पूरा नहीं होने देंगे। आपको इनका सामना करना पड़ेगा। अभी तो शुक्र करें कि शेख रशीद को इंग्लिश नहीं आती, वरना वो आपकी धज्जियाँ उड़ा के रख देता। ये थी आज तक की अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल। लिंक मैंने दे दिया हुआ है, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। इस पूरे मुकम्मल इंटरव्यू का उसका उर्दू खुलासा जो है मैंने आपके सामने रख दिया है। आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि फवाद चौधरी ने कितने ज़बरदस्त तरीके से स्टीफन सैकर, जिसका सामना करते हुए बड़े बड़े लोग उनकी टांगें कांपती हैं, तो फवाद चौधरी ने कैसे उसकी छितरोल डेफिनेटली। इरफान को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।